लेकिन नाज़रीन, पाकिस्तान में गाड़ियों के जो रेट हैं वो इतने ज्यादा बढ़ गए हैं कि आम आदमी की पहुंच से जो गाड़ी है वो दूर होती जा रही है। छोटी से छोटी गाड़ी भी इस कदर महंगी हो चुकी है कि उसको खरीदना भी आम आदमी की जो इस ख्वाहिश को पूरा करने से कासिर है कि हम किस तरह से जो है अपनी इतनी महंगी जो गाड़ी है वो खरीदी जा सकती है। और नाज़रीन, हर इंसान की ख्वाहिश तो होती है, लेकिन यहाँ पर मैं आपको बताती चलूँ कि पामा के अकॉर्डिंग जो है 53% जो है लोग जो है गाड़ी अब नहीं खरीद रहे हैं। गाड़ी के जो एदादो शुमार जारी किए गए हैं उसके मुताबिक यही बात सामने में आई है कि महंगाई की वजह से, क्योंकि शरह बहुत ज्यादा हो गई हुई है और गाड़ियां बहुत ज्यादा महंगी हो चुकी हैं, तो आवाम की पहुंच से बहुत ज्यादा दूर हो चुकी हैं। इसी पे बात करने के लिए हमजा पाशा, टीवी शो होस्ट, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर, गो कार्टिंग चैंपियन एंड टॉप रेसर हैं पाकिस्तान के। हमजा, वेलकम करते हैं आपको। हमजा, मेरे यहाँ पे ये क्वेश्चन है कि ऑब्वियसली मैन्युफैक्चरिंग यूनिट नहीं है पाकिस्तान में, तो जो हम इम्पोर्टेड गाड़ियां हैं वो बाहर से मंगवा रहे होते हैं, उस पर कस्टम ड्यूटी बहुत ज्यादा होती है। इसकी क्या वजह है? इसकी वजह यही है क्योंकि जब आप चीज बाहर से मंगवाएंगे तो वो एक लग्जरी आइटम के अंदर कंसिडर होता है, तो इसीलिए गवर्नमेंट उस पर चार्ज करती है ताकि बाहर से इम्पोर्ट जो है वो हम कम से कम करें, अपनी चीजें बनाएं ताकि हमारी जो इकोनॉमी है वो बेहतर से बेहतर हो। अच्छा, आप देखें, अगर हम महंगी तरीन गाड़ियां मंगवा भी लेते हैं तो उसमें उतना जो सेफ्टी प्रिकॉशंस हैं वो नहीं हो पा रही होती हैं। अगर हम छोटी गाड़ियों की बात करें, चले कि इंसान ये चाह रहा होता है कि गाड़ी किसी ना किसी तरह से वो सेकंड हैंड ले रहा है या जो भी है उसकी जितनी पहुंच है उस हद तक जो है वो गाड़ी खरीद लेता है, लेकिन जो छोटी गाड़ियों की भी अगर हम बात करें उसमें सबसे ज्यादा जो है सेफ्टी मेजर्स जो होते हैं वो बहुत कम होते हैं। हम देख रहे होते हैं कि उसमें जो है कोई ऐसा चीज नहीं होती है कि हमारी जो सेफ्टी है वो ज्यादा से ज्यादा हो। देखिए, जहां तक गाड़ियों की क्वालिटी की बात है, अब इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स ही चेंज हो चुके हैं सेफ्टी को लेके। इस बात पे मैं आपसे थोड़ा सा इख्तिलाफ करूंगा क्योंकि अब छोटी गाड़ियों में भी एयर बैग्स, ABS ब्रेक्स और जितने सेफ्टी फीचर्स होते हैं अब वो बहुत छोटी गाड़ियों में भी दिए जा रहे हैं, जो कि पहले छोटी गाड़ियों में यूजुअली नहीं होते थे। अब जो लोग पुरानी गाड़ियां ले रहे हैं, जिन मतलब कि 20 साल 25 साल पुरानी, उनमें तो ऑब्वियसली नहीं होंगे, बिल्कुल, लेकिन एयर बैग की जो फैसिलिटी है वो नहीं है, एयर बैग्स की फैसिलिटी नहीं है। लेकिन अब जो आने वाली गाड़ियां हैं वो ग्लोबली जो ग्लोबल जाइंट्स हैं उन सब ने मिल के और जो ग्लोबल बॉडी है उन्होंने डिसाइड किया कि एयर बैग्स के बगैर अब गाड़ियां आएंगी ही नहीं। पहले तो एक टाइम पे पाकिस्तान में भी और मतलब कि सीट बेल्ट के बगैर भी गाड़ियां आया करती थी, तो एटलीस्ट वी आर मूविंग फॉरवर्ड। और मुझे आज भी याद है कि एक टाइम पे मैं बिल्कुल जब छोटा था तो मरी जाने के रास्ते में गाड़ियों को बिल्कुल एक जगह पे रोक के ठंडा करना पड़ता था, पानी डालना पड़ता था। लेकिन अब छोटी से छोटी गाड़ी भी जो है वो आप नॉर्थ लेके जाएं, अप हिल लेके जाएं, तो उसमें कोई मसला नहीं होता। अच्छा, नहीं हमजा, आप बिल्कुल आपकी अपनी बात होगी, अपना मौक़िफ़ होगा, लेकिन हम देखते हैं कि हम अमाउंट तो ज्यादा पे कर रहे हैं छोटी गाड़ियों की भी, लेकिन उस तरह से वो क्वालिटी नहीं है उन गाड़ियों की। अगर हम देखें, अगर क्वालिटी उनकी देखी जाए तो वो क्वालिटी नहीं है जो उस अमाउंट में हमें मिलनी चाहिए। बिल्कुल, वैल्यू टू मनी की अगर आप बात करें तो अब आप थोड़े से पैसे नहीं खर्चने पड़ते, आपको बहुत ज्यादा पैसे खर्चने पड़ते हैं एक छोटी सी गाड़ी लेने के लिए। तो उसमें ये तो हम पूरा मुल्क बॉडी जो है गाड़ी की उसकी क्वालिटी भी बहुत जो है वो नाकिस होती है। अगर एक अमाउंट जो आप पे कर रहे हैं, आई गेस उसमें आपको एक इतनी अच्छी जो है चीज मिल जानी चाहिए कि ठीक है वो छोटी है, उसमें उतनी ज्यादा फीचर्स नहीं होंगे, उतनी ज्यादा एडवांस नहीं होगी, लेकिन जो अमाउंट हम पे कर रहे हैं वो भी एक हैंडसम अमाउंट है। उस अमाउंट के अंदर तो हमें एक अच्छी चीज मिल जानी चाहिए। बेशक इसमें जो पाकिस्तान की इकोनॉमी है उसका बहुत बड़ा हाथ है, लेकिन मैं आपको इसका एक और अलग एंगल ये बताता चलूं कि जो पहले जमाने में गाड़ियां आती थी उनका बॉडी वेट ज्यादा होता था, उनकी मजबूत बॉडी होती थी। वेट ज्यादा होने की वजह से आप याद करें कि वही गाड़ियां फ्यूल कितना खाती थी। अब इतना ज्यादा कंपटीशन हो गया तो वो गाड़ियों का वजन कम करते हैं ताकि उसकी फ्यूल एवरेज बेहतर से बेहतर हो सके। अब 1 लीटर में गाड़ियां जो है वो 20-17 किलोमीटर करती हैं, तो ये पहले कॉन्सेप्ट नहीं था।
تو یہ ایک وجہ ہے جس کی وجہ سے جو بڑے برانڈز بھی ہیں وہ گاڑیوں کو ہلکے سے ہلکا رکھنا چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، جیسے آپ ہلکا رکھنے کی بات کر رہے ہیں، لیکن وہی بات ہے کہ ہم اس کا کوئی آلٹرنیٹو جو ہے وہ اس طرف جا رہے ہیں کہ پہلے ہیوی ویٹ ہوتا تھا، جو پیٹرول ہے، فیول ہے، وہ زیادہ ڈل رہا ہوتا تھا، لیکن اس میں کہیں نہ کہیں ایسے فیچرز بھی تو ہیں نا کہ وہ اس لائٹ ویٹ گاڑی کے ساتھ ساتھ وہ تمام فیچرز جو ہیں وہ ہیلپ فل ہو جاتے ہیں آپ کی سیکیورٹی کو لے کر بھی، آپ کی سیفٹی کو بھی لے کر. لیکن اگر ہم چھوٹی گاڑیوں کی بات کریں تو اس میں وہ فیچرز نہیں ہیں. بے شک اس کا ویٹ کم ہو سکتا ہے لیکن وہ فیچرز نہیں ہیں. کہیں نہ کہیں ہمیں وہ تھوڑی بہت چیزیں تو اویلیبل ہونی چاہیے. بالکل ہونی چاہیے. آپ یہ دیکھیں کہ پہلے اگر گاڑی کی باڈی مضبوط ہوتی تھی تو اب گاڑی کے اندر ایئر بیگز آ گئے ہیں, ڈرائیونگ اسسٹ آ گئی ہے, بہت سارے الیکٹرانکلی کنٹرول چیزیں آ گئی ہیں جس کے اندر آپ کے ایکسیڈنٹ ہونے کے چانسز ہی کم ہیں. تو وہاں سے کہیں نہ کہیں بیلنس ہو رہا ہے. اسی لیے پوری دنیا میں جو یا پاکستان میں آپ گاڑیوں کی بات کریں تو اینڈ پہ وہی ماڈلز ہیں جو کہ باہر بن رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو گلوبلی اس چیز کو ایکسیپٹیبل کرتے جا رہے ہیں. جہاں پہ اس کا وزن کم کر رہے ہیں, اس کی باڈی کی وہ اسٹرینتھ نہیں ہے, لیکن اب لائٹ ویٹ کے اندر اتنے زیادہ اسٹرانگ میٹلز آ گئے ہیں کہ اس کی ایکسیڈنٹ کی بھی سیفٹی ہے, اور اس کے اندر بہت سارے الیکٹرانک اسسٹس ہیں جس سے آپ کو آسانی ہوتی ہے. لین اسسٹ آ گیا. آپ تو جو اسمارٹ فیچرز آ گئے ہیں گاڑیوں میں, ان میں ڈرائیورز کا کام جو ہے وہ کافی حد تک اسسٹ ہوتا ہے اور کم ہو گیا ہے. اچھا حمزہ, انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کی جو گاڑیاں ہیں اس کے فیچر جو ہے وہ آپ ایلیبوریٹ کر دیں اور پھر اس کا تھوڑا سا کمپیریزن کر دیں پاکستانی گاڑیوں میں. دیکھیں, پاکستانی گاڑیاں جو پاکستان میں آ رہی ہیں ان میں فیچرز تھوڑے سے کم ہوتے ہیں, لیکن جو بیسک میرے خیال میں 95% آف دا فیچرز جو ہیں وہ گاڑیوں میں ہوتے ہیں, بالکل ہوتے ہیں. جو انٹرنیشنل اسٹینڈرڈز کی گاڑیاں ہیں, جو دنیا میں پوری گاڑیاں چل رہی ہیں, وہی پاکستان میں آ رہی ہیں. پاکستان میں جو ہے فرام دا اسکریچ تو کوئی 1-2 ہوں گے جو کہ بن رہے ہیں. تو اسٹینڈرڈ وہی ہے پاکستان میں بھی اور گلوبلی بھی. یہاں پہ آپ کو وہی گاڑیاں ملتی ہیں, یا تو چائنیز ہوگی یا تو جرمن ہوگی, اس طرح کورین ہوں گی. تو یہ گاڑیاں ہی پاکستان میں آ رہی ہیں. اور اوور آل اگر دیکھیں, جو ہماری دکھتی رگ ہے وہ صرف گاڑیوں کی اس وقت پرائسز ہیں. اور جیسے حمزہ بات کریں نا پرائسز کی, تو ہم ٹیکس بھی اتنا ہی پے کر رہے ہیں. جب ہم وہ اس کے اسپیئر پارٹس برآمد کر رہے ہوتے ہیں تو پھر ہم اس پہ بہت زیادہ ٹیکس بھی تو پے کر رہے ہوتے ہیں نا. پھر اس کے وجہ یہی ہو جاتی ہے کہ جب ہم اتنا ٹیکس پے کر کے اسپیئر پارٹس منگوا کے پھر جب ایک گاڑی مکمل جو ہے یہاں پہ وہ بنائی جا رہی ہوتی ہے تو پھر اس کی وجہ سے بھی ریٹ ہائی ہو جاتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے, بہت سارے ٹیکسز پڑتے ہیں. اور سنس جو ڈالر کا کمپیریزن ریٹ ہے وہ اب بڑھتا جاتا ہے, تو آپ باہر دیکھیں, باہر اتنی زیادہ مہنگائی نہیں ہوئی, ہمیں فیل زیادہ ہوتی ہے کیونکہ ہم ڈالرز کے اندر اگر اسے کمپیئر کریں تو ہم جب اس کو روپیز میں لے کے آتے ہیں تو وہ بات کہاں کی کہاں چلی جاتی ہے, اور ایک عام انسان کی پہنچ سے جو ہے وہ گاڑی دن بدن اور دور ہو جا رہی ہے. اچھا حمزہ, ہم کم بجٹ میں اچھی گاڑی کس طرح سے خرید سکتے ہیں, یہ ہمارے ویورز کو ذرا سا آئیڈیا دے دیں کہ اگر ہمارا بجٹ کم ہے تو ہم کیا کیا چیزیں جو ہیں ہم ان کو کنسیڈر کریں کہ اس بجٹ کے اندر ہم ایک گاڑی لے رہے ہیں تاکہ چلیں ایک آسانی ہو جائے گی, ایک اچھا ہمارے پاس ٹریولنگ ٹول ہو جائے گا. تو کم بجٹ میں کس طرح سے بہتر گاڑی خرید سکتے ہیں ہم؟ اب دیکھیں, دنیا بہت تیزی سے جو ہے نا وہ آگے بڑھ رہی ہے اور دیر اڈیپٹنگ ٹو چینج. آپ بھی گاڑیوں کے بارے میں تھوڑا سا نالج رکھیں, اس سے آپ کے بہت سارے پیسے بچ سکتے ہیں, بجائے کہ آپ بالکل برانڈ نیو گاڑی لیں. ٹھیک ہے, ان لوگوں کو شوق ہوتا ہے. اگر آپ نے اس کی ویلیو ٹو منی دیکھنی ہے تو اگر آپ تھوڑی سی یوزڈ گاڑی لے لیں اور اس کو پراپر چیک کروا کے لے لیں تو ہو سکتا ہے آپ کو کوالٹی اور ویلیو ٹو منی وائز بہت بہتر چیز مل جائے. آپ جو چھوٹی گاڑی لے رہے ہیں اسی پرائس میں آپ کو ایک ڈگی والی گاڑی مل جائے آسان الفاظ میں, اور اگر اس کی کوالٹی اچھی ہوگی تو وہ زیادہ سٹیبل بھی ہوگی, وہ زیادہ سیف بھی ہوگی. لیکن آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ اس کی آپ کو کنڈیشن اچھی مینٹین کرنی پڑے گی. تو یہ ایک کہتے ہیں کہ آپ کو نالج اگر گاڑیوں کا آپ حاصل کریں تو یہ بہت ساری آسانی آپ کے لیے ہو سکتی ہے. اگر پرسنلی میرے پاس آپشن ہو کہ میں نے کم بجٹ کے اندر گاڑی لینی ہے تو آئی وڈ گو فار اے سیکنڈ ہینڈ کار اینی ڈے آف دا ایئر, کیونکہ میں چاہوں گا کہ میرے پاس اگر چھوٹا بجٹ ہے تو میں گاڑی کی کوالٹی اور ڈرائیو کو زیادہ انجوائے کروں. اس چھوٹے بجٹ میں نئی گاڑی لوں گا تو وہ چیزیں مجھے نہیں مل سکیں گی.
اچھا حمزہ، جو چھوٹی گاڑی ہے اس کا منتھلی مینٹیننس بجٹ کتنا ہو جائے گا، تاکہ وہ لوگ جو گاڑی خریدنا چاہ رہے ہیں، اور یہ بھی ہوتا ہے کہ صرف گاڑی خریدنی نہیں ہے، اس کو مینٹین بھی رکھنا ہے، تو اس کی بتا دیں کہ ایک منتھلی مینٹیننس کا بجٹ کتنا ہونا چاہیے؟ دیکھیں بیسک جو بجٹس ہوتے ہیں وہ صرف اس کا آئل چینج ہوتا ہے، ایئر فلٹر چینج ہوتا ہے، اور یہ چیزیں جو بیسک مینٹیننس کی ہوتی ہیں اس کے اندر اتنا بجٹ نہیں لگتا. اس کے بھی ریٹس 3 سے 4 گنا بڑھ گئے ہیں. ہونڈا سیوک کے الگ ہیں، اگر آپ سوزوکی کی طرف چلے جائیں گے ان کے الگ ہیں، ان کے تقریباً ہاف آ جائیں گے اس کے، مطلب کہ آدھی قیمت میں آپ اس کو 1 مہینے میں مینٹین کر سکیں گے. لیکن جس طرح کے فیول کا ڈفرینس ہے تو آپ کو ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے آپ کو ساری چیزیں نہیں مل سکتی. اب اس پوائنٹ پہ آ گئے ہیں کہ کسی نہ کسی چیز کو آپ کو اس پہ کمپرومائز کرنا پڑے گا، یا تو آپ کو فیول ایوریج پہ کمپرومائز کرنا پڑے گا، یا تو اس کی قیمت پہ کمپرومائز کرنا پڑے گا. تو آپ کو جو کمپلیٹ پیکیج ہے اس کے لیے اب بہت زیادہ پیسے خرچنے پڑتے ہیں. تو آپ سمجھ سکتے ہیں میں کیا کہہ رہا ہوں کہ اب آپ کو یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ نے کیا مہنگی گاڑی لینی ہے، اکنامیکل لینی ہے، ریلائبلٹی لینی ہے. اب آپ کو ان میں سے چند چیزیں چوز کرنے کو ملیں گی ایک عام آدمی کو جو گاڑی لینا چاہتا ہے. اچھا، ہم حمزہ گاڑیوں کی بات تو کر ہی رہے ہیں، اور یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے جو نیبرنگ کنٹریز ہیں وہاں بھی الیکٹرک کارز جو ہے اس پر بہت زیادہ کام کیا جا رہا ہے، ان کی تو اپنی مینوفیکچرنگ یونٹس بھی ہیں. تو الیکٹرک کارز پر کیا کہیں گے کہ اور مزید کیا انیشیٹوز لینے چاہیے؟ مینوفیکچرنگ یونٹ اس طرح کے بنائے جائیں اپنے ملک کے اندر، کیونکہ روزگار ملے گا، معیشت بھی مستحکم ہو جائے گی ہمارے، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ہماری جو اکانومی ہے وہ اسٹیبل ہونے کے ساتھ ساتھ اسٹرانگ بھی ہو جائے گی. ابھی تو ہم اس چیز میں اڑے ہوئے ہیں کہ ہماری اکانومی جو ہے وہ اسٹیبل ہو جائے کسی نہ کسی طرح سے. تو پھر ہم اکانومیکل گروتھ کے لیے جو ہے مینوفیکچرنگ یونٹس کیا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ کیا انیشیٹو لینا چاہیے گورنمنٹ کو کہ اس طرح کی جو مینوفیکچرنگ یونٹس ہیں ان کا قیام کیا جائے، لوگوں کو اس طرح سے روزگار بھی ملے گا آبویسلی، اور پھر جو گاڑی ہے اس کی جو پرائسز ہیں وہ یقیناً کم ہو جائیں گی اور لوگ اپنا خواب بھی پورا کر سکیں گے. 100% میں نے تو آپ کو سٹارٹنگ میں یہ کہا تھا کہ جب تک ہم اپنی چیزیں بنانا نہیں شروع کریں گے تب تک کوئی حل مجھے نظر نہیں آتا. میں دیکھتا ہوں یہ سارا، تو آپ کو اپنی چیز بنائیں، الیکٹرک بنائیں. الیکٹرک گاڑیوں کا بہت زیادہ اب مطلب کہ رجحان پوری دنیا کا اس طرف ہو گیا ہے. تو پاکستان کے اندر بہت سارے برانڈز اب آ رہے ہیں، چائنیز برانڈز آ رہے ہیں جن کے جو کہ بہت اچھی آپ کو اکنامیکل آپ کو گاڑی بھی ملے. لیکن الیکٹرک گاڑیاں ساری مہنگی ہیں. میں نے بہت ساری الیکٹرک گاڑیاں جو ہے وہ ڈرائیو بھی کی ہیں، ٹیسٹ بھی کی ہیں، اور دے آر ویری فن ٹو ڈرائیو. لیکن یہ ہے کہ ابھی پاکستان میں اس طرح کا انفراسٹرکچر نہیں ہے کہ اس کو جگہ جگہ ہم فاسٹ چارج کروا سکیں. نیٹ ورک بہت چھوٹا ہے. اگر آپ نے الیکٹرک گاڑی رکھنی ہے تو آپ کو اس کو گھر پہ چارج اوور نائٹ کرنا پڑے گا. اگر آپ میں ویورز کو تھوڑا سا بتاتا چلوں کہ جو فاسٹ چارجنگ کی آپشن ہے اس میں 40 سے 50 منٹ میں گاڑی چارج ہو جاتی ہے، اور اگر آپ گھر پہ کرتے ہیں تو آپ کو 7 سے 10 گھنٹے لگتے ہیں الیکٹرک گاڑی چارج کرنے میں. تو دنیا کے اندر پورا انفراسٹرکچر ہے، جس طرح ہمارے پیٹرول پمپس ہوتے ہیں دنیا میں اس طرح چارجنگ سٹیشنز ہیں. پاکستان میں بھی بہت لمیٹڈ ہیں. تو اگر جو گاڑیاں رکھ رہے ہیں الیکٹرک، ان کا جو ٹریول ہے وہ ود ان دا سٹی ہوتا ہے، وہ بیچارے شہر سے باہر نہیں جا سکتے، تو ایک طرح سے فریڈم پہ تھوڑا سا کمپرومائز ہو جاتا ہے. لیکن الیکٹرک گاڑیاں کی جو پرائس ہے وہ زیادہ ہے، لیکن اس کا جو فیول کا خرچہ ہے وہ آپ کو کوارٹر پڑتا ہے. مطلب فیول کا خرچہ اس میں کوارٹر پڑتا ہے. ٹھیک ہے، اچھا کوارٹر پڑتا ہے بالکل. اچھا، اس سے یہ بھی چیز ہے کہ اگر جو ہماری ایلیٹ کلاس ہے وہ، آپ نے جیسے کہ کہا کہ یہ مہنگی گاڑیاں ہیں، تو اگر وہ الیکٹرک کارز کی جانب آ جاتی ہیں اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب ہم ایک چیز نئی پرچیز کر رہے ہوتے ہیں تو پھر ہم اپنی جو پرانی چیز ہے اس کو سولڈ آؤٹ کر دیتے ہیں، اور وہ چیز جو ہے نچلا طبقہ جو ہے اس کو یوز کر کے اپنا جو گاڑی کا ڈریم ہے اس کو پورا بھی کر سکتا ہے. کم اماؤنٹ میں اس کو ایک اچھی گاڑی یوزڈ میں مل سکتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہماری ایلیٹ کلاس ہے وہ الیکٹرک کارز کی طرف جا سکتی ہے.
है उससे ये भी होगा ना एक तरह का फायदा कि हमारी जो इतनी पोल्यूशन है वो कम हो जाएगी। अगर हम देखें तो हर साल लाहौर में जो है पोल्यूशन बहुत ज्यादा होती है, क्योंकि उसकी वजह भी यही है, हमारे जितने बड़े शहर हैं उसमें पोल्यूशन इसी वजह से ज्यादा है क्योंकि डेली जो है पोल्यूशन में इजाफा हो जा रहा है। हम इतना ज्यादा पेट्रोल यूज कर रहे हैं, गाड़ियां धुआं छोड़ती हैं, पुरानी गाड़ियां तो बहुत ज्यादा जो है वो धुआं छोड़ रही होती हैं, तो वो एक तरह से ये हो जाएगा कि हमारा जो एनवायरमेंट है उसमें भी कहीं ना कहीं पोल्यूशन में भी कमी आ जाएगी। और इसके साथ साथ जो दूसरे लोग हैं वो भी अपना ये गाड़ी भी खरीद सकते हैं। और अगर गवर्नमेंट जो है इस पर काम करे और इनिशिएटिव्स ले, उसमें जो है इन्वेस्टमेंट करें और स्पेशली जो प्राइवेट पार्टनरशिप के तौर पर जो है इस तरह के मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स का क़याम अमल में लाया जाए ताकि जो है हमारे लोगों को रोजगार भी मिले और गाड़ियां जो हैं वो सस्ती भी पड़े। और इस तरह से क्या होगा कि हमारी अपनी जो इकोनॉमी है वो जो है आगे बहुत ज्यादा बढ़ेगी और मजबूत हो जाएगी और इसके साथ साथ जो है हमारी आवाम जो है उसको भी वो भी फैसिलिटेट हो जाएगी। एग्जैक्टली हमारा रुझान थोड़ा सा रिसर्च एंड डेवलपमेंट की तरफ जिस दिन आ जाएगा और हम अपनी गाड़ियां और अपने प्रोडक्ट्स बनाना शुरू होंगे, इस जितने अभी बना रहे हैं उससे ज्यादा, तो वो बेस्ट चीज होगी, आवाम के लिए भी आसानी भी होगी, इकोनॉमिक जो हालात हैं वो भी बेहतर हो जाएंगे। तो दिस इज द वे टू गो। आपको खुद अपनी चीजें बनाना, सोच के बनाना, उस पर रिसर्च करनी, ये हमारे लिए बहुत जरूरी है। ठीक है, हमजा पाशा हमारे साथ मौजूद थे, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। नाज़रीन, हमारी गवर्नमेंट को इनिशिएटिव लेने चाहिए और इसके साथ साथ हमने इस प्रोग्राम के थ्रू आप लोगों को थोड़ी सी अवेयरनेस देने की कोशिश की है कि अगर आप सेकेंड हैंड गाड़ी खरीदना चाह रहे हैं तो किन बातों को जो है आप कंसीडर करें। और आज के शो में हमने एक बहुत अहम टॉपिक पर बात की और वो हकूकुल इबाद के हवाले से थी। इस बात की कोशिश करें कि आप हकूकुल इबाद जो है उनको पूरा करें। अगर हम फर्दन इस चीज़ की तरफ आ जाएं कि हम अपने जो हकूक हैं उनको जो है फ्राइज जो है उनको पूरा करें तो हमारे हकूक भी जो है वो पूरे होंगे और जो सोसाइटी है उसमें यकीनन बहुत ज़्यादा जो है वो बेहतरी आएगी। तो जो हमारे इस्लामी इक़्तिदार हैं उनको जो है आप लोग ज़रूर फॉलो करें, रूल्स को फॉलो करें ताकि जो हमारी सोसाइटी है उसमें इम्प्रूवमेंट आ सके और एक अच्छा एनवायरनमेंट जो है वो क्रिएट किया जा सके। इसके अलावा हमने आज टिपिकल माइंडसेट पे बहुत बात की और हमारे हैदर गुरु साहब इस पर हमारे साथ मौजूद थे और टिपिकल माइंडसेट में हमने ये भी बहुत ज़्यादा चीज़ें देखी हैं नाज़रीन कि हम लोग चाह रहे होते हैं कि हमारे जो सारे काम हैं वो दूसरे करें। अगर हम दूसरों पे इतना ज़्यादा डिपेंड करेंगे तो हमारी अपनी क्या हैसियत है, हम किस तरह से जो है अपने काम सर अंजाम देंगे। अगर हम पे वो चीज़ कभी ना कभी वो काम हमें खुद करने पर आ जाएंगे तो फिर किस तरह से हम उस सिचुएशन को जो है वो टैकल करेंगे। यहाँ वक्त है नाज़रीन जाने का, आपसे मुलाकात होगी एक नए प्रोग्राम के साथ। तब तक के लिए अपनी मेजबान मीरा आरिफ को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफ़िज़।